نعرہ سلوات اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد. ایک بند سماعت کر لیجئے پہلے شہزادی کے حوالے سے. ارشاد. بزم سدرا کو سجا لوں تو تیرا ذکر کروں, حد فردوس میں آ لوں. کیا کہنا کیا کہنا, واہ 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 واہ, تو تیرا ذکر کروں, واہ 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 واہ, تو تیرا ذکر کروں. آب کوثر سے نہا لوں تو تیرا ذکر کروں, سر پہ قربان تو تیرا ذکر کروں, سر پہ قربان اٹھا تو تیرا ذکر کروں, تاج عصمت ہے تیرا اس میں گرامی, سلامی زہرا. ایک مطلع دو تین شعر مولا علی کے حوالے سماعت کر لیں. ارشاد علی. اجازت. بخدا علی سا بندہ نہ ہوا خدا ایسا بندہ نہ ہوا نہ ہے ایسا بندہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کوئی پھر حرم میں پیدا, کوئی پھر حرم میں پیدا نہ ہوا نہ گئے نہ ہوگا, سردار مد حیدر میں جو پڑھ رہے ہیں میسم, سردار مد حیدر میں جو پڑھ رہے ہیں میسم, کہیں ایسا پھر قصیدہ نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا, عربی کا نفس ملتظر کا تو ملک پکار
سرے عرش ایسا سوہا نہ ہوا نہ غیم ہوگا, اور ہے بہشت سے بھی بڑھ کر تیری روٹیوں کی قیمت, ہے بہشت سے بھی بڑھ کر تیری روٹیوں کی قیمت. واہ, کوئی مال اتنا مہنگا جوردا علی نے اوڑی تو سبھی رسول سمجھے, جوردا جوردا علی نے اوڑی تو سبھی رسول سمجھے, کسی اور پر یہ دھوکا, کسی اور پر یہ دھوکا نہ ہوا نہ غیم ہوگا, کوئی پھر حرم میں پیدا